अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज एक नहायत अहम मेरे ख्याल से मौजू है सब्र से मुतल्लिक। और सोचा कि इस सब्र से मुतल्लिक जो है, चूंकि इससे पहले हमने सूरह असर ख़त्म की है पिछली दफ़ा, और सूरह असर में यही एक वाज़े और एक अहम मौजू जो है, या एक अहम जो उसके अंदर जो बात है सब्र से मुतल्लिक। तो सोचा कि इस पे एक सेशन करते हैं। मैं जब तैयारी करने बैठा तो लगा कि एक सेशन में बात खत्म नहीं होगी। अम, तो इसलिए फिर शायद एक से ज़्यादा सेशन हो जाएं। आप लोग जैसे कहेंगे, अगर इस पे मज़ीद बात करने की ज़रूरत हुई तो मज़ीद इस पे सेशन कर लेंगे, अदरवाइज आज के सेशन में ही ख़त्म भी कर सकते हैं, जितना भी कवर कर लें। लेकिन चूंकि एक अहम मौजू है, इस वजह से मैंने सोचा कि इसमें जितना भी बात करें तो अच्छा है। तो मैं शुरू करने से पहले मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि इस ये जो सेशंस हैं इनकी प्रिपरेशन मैंने दो सोर्सेज से की है। यानी तफासिर के अलावा डॉक्टर रेहान अहमद यूसुफी जो हैं, जो कि अबू यहिया के नाम से मशहूर हैं, उनका एक लेक्चर है सबर पर, बहुत उम्दा लेक्चर है, वो आप लोग भी सुनिएगा। वहाँ से मैंने प्रिपेयर किया, और इसका जो लेटर हिस्सा है जिसमें डिटेल है मज़ीद, वो मैंने डॉक्टर साजिद हमीद साहब की जो किताब है सबर क्या है, वहाँ से लेना शुरू किया। और उसको मैं अभी आगे स्लाइड्स उसकी बना रहा था, तो दरम्यान में मेरा ख्याल है कि मेरे ज़हन में आया कि अबू यहिया की जो वीडियो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, उससे शुरू करते हैं, उसके बाद फिर इंशाल्लाह मज़ीद तफसील में चले जाएंगे। तो सबर क्या है, इस मौजू पे इंशाल्लाह आज हम बात करेंगे। क्योंकि कुरान पाक में बेशतर मुकामात पे अल्लाह ताला ने जहाँ पे कहा है कि ईमान लेके आओ, और उसके बाद ईमान लाने के बाद ये कहा है कि नेक अमाल करो, तो सब्र को अल्लाह ताला ने वहाँ पे ज़रूर बयान किया है। और बाज़ मुकामात पे आप देखेंगे कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सब्र को ईमान और उससे नेक अमाल से भी पहले, और कामयाबी की वजह आखिरत में इसको बताया है। तो यानी इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये एक बहुत अहम मौजू बन जाता है। तो हम इससे पहले कि हम सब्र की डेफिनेशन और सब्र क्या है उस तरफ जाएं, तो हम देखते हैं कि ये इसकी अहमियत क्या है। यानी पहले ये देख लेते हैं कि इसकी अहमियत क्या है। सब्र को अगर हम आखिरत के लिहाज से देखें कि आखिरत में फलाह का रास्ता है, तो हम ये देखेंगे कि अब सिर्फ कुरान पाक की आयत से, विदाउट एनी इंटरप्रिटेशन, कि अल्लाह ताला के अल्फाज में सब्र की आखिरत के लिहाज से क्या अहमियत है। तो अगर आप सूरह मोमिनून को देखें, आयत नंबर 111, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि आज उनके सब्र का मैंने उनको सिला दिया है कि वही कामयाब है। यानी आखिरत में जो अल्लाह ताला ने सिला बताया है, उसकी एक वजह जो बताई है वो ये बताई कि सब्र का मैंने उनको सिला दिया है, कि वही कामयाब है। फिर सूरह दहर में, जिसका हमने मुताला भी किया था, जब अल्लाह ताला ने जन्नत में लोगों के जो जन्नत में जो उनके को अल्लाह ताला नेमतें देगा, यानी नेमतें देगा, तो वहां पे उसके बारे में भी अल्लाह ताला ने बताया कि वहां पे अल्लाह ताला उनको बागों में रखेगा। उनको जज़ा दी है ये कि वो उनको बागों में रखेगा, और उनके सब्र के बदले में उन्हें रेशमी पोशाक भी अता करेगा। यानी पहनने के लिए रेशमी पोशाक और रहने के लिए बाग उन्हें अता करेगा। सूरह दहर में अल्लाह ताला ने ये बताइए। यहाँ पे उर्दू में अल्फाज कुछ आगे पीछे हो गए कॉपी पेस्ट में करने में, तो उसके लिए माजरत ख्वाह। फिर सूरह अल फुरकान में अल्लाह ताला ने बताया कि यही हैं जिनको उनकी साबित कदमी के सिले में, और अगर आप अरबी में देखें तो सबरू का लफ्ज़ है, उलाइका युज्जाउनल गुरफता बिमा सबरू व युलक्कूना फीहा तहियतम वसलाम। यही हैं जिनको उनकी साबित कदमी के सिले में बहिश्त के बाला खाने मिलेंगे, और वहाँ आदाब व तस्लीमात के साथ उनका इस्तकबाल किया जाएगा। वो उनमें हमेशा रहेंगे। बसने और ठहरने की क्या ही अच्छी जगह है। इसी तरह अगर आप सूरह राद को देखें, तो अल्लाह ताला वहाँ बताते हैं कि और जो अपने रब की रजा तलबी में सब्र पर कायम रहे। यानी अगर मैं वही लफ्ज़ लूँ जो वहाँ पे वल्लज़ीना साबरू वब्तिगा वजहि रब्बिहिम व अकामुस्सलात व अनफ़क़ू, यानी पहले अल्लाह ताला ने सब्र को बयान किया, साबित कदमी को बयान किया, कि अपने रब की रजा तलबी में
ثابت قدم رہے اور نماز کا اہتمام کیا، اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا فرمایا اس میں سے اور چھپے آم، کھلے اور چھپے خرچ کیا، اور جو برائی کو بلائی سے دفع کرتے ہیں اگلے گھر کا انجام انہی کے لیے ہے۔ عبد کے باغ جن میں وہ داخل ہوں گے، اور وہ بھی جو ان کے آباء و اجداد اور ان کی بیویاں اور ان کی اولاد میں سے اس کے اہل بنیں گے، فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس آئیں گے، یعنی قیامت کے دن فرشتے کن کو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ کن کے پاس آئیں گے، جو کہ اصل میں ثابت قدم رہے۔ کیوں؟ کیونکہ اب اگلی جو آیت ہے وہ بھی یہ چیز بیان کر رہی ہے، اور کہیں گے تم لوگوں پر سلامتی ہو اس لیے کہ تم ثابت قدم رہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہ بیان کر رہے ہیں کہ کس وجہ سے اللہ تعالیٰ یہ ان کو یہ حیثیت دیں گے، کس وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دیں گے۔ پہلے بھی شروع بھی بات کرتے ہوئے صبر کا حوالہ دیا، اور اس کے بعد جہاں پہ ختم کیا وہ بھی صبر پہ کیا، کہ اس لیے کہ تم ثابت قدم رہے، سو کیا ہی خوب ہے یہ اگلے گھر کا اچھا انجام۔ پورا رات میں بھی آپ دیکھتے ہیں۔ تو یہ تو تھا اس پہلو سے کہ آخرت کے پہلو، اس کے علاوہ بھی آیتیں ہیں، لیکن جو بنیادی آیتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد دنیا میں فلاح کا راستہ، یعنی ابھی میں اس میں کچھ مجھے تھوڑی دیر اسی طرح کنٹینیوسلی چلنا پڑے گا، جہاں پہ اگر آپ نے روکنا ہو تو پلیز روک دیجیے گا، لیکن ایک سلائیڈز کم از کم مجھے اس طرح چلنا پڑے گا کہ اب دنیا میں فلاح کا راستہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کیسے قرآن پاک میں بتایا کہ وہ بھی صبر ہی ہے۔ ابھی اگر دیکھیں سورہ انفال کی جو آیت ہے، اب یہ وہ موقع ہے جس وقت اللہ تعالیٰ رسول اللہ کے ہوتے ہوئے یہ بتا رہے ہیں کہ جب جنگ ہوگی تو اللہ تعالیٰ کس طرح مدد کے لیے آئے گا، یعنی اللہ کی نصرت کس طرح ملتی ہے لوگوں کو، کس طرح اللہ تعالیٰ اپنے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، کس بنیاد پہ۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں سورہ انفال کی 65 اور 66 آیت ہے، کیا ہے پیغمبر ان مومنوں کو اس جنگ پر ابھارو جس کا حکم پیچھے دیا گیا ہے، یعنی اس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کچھ جنگ کا حکم دیا۔ اگر تمہارے لوگوں میں 20 آدمی ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر تمہارے 100 ہوں گے تو 1000 منکروں پر بھاری رہیں گے، اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو بصیرت نہیں رکھتے۔ یعنی اگر آپ دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا وہ کرائٹیریا بتایا جس کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نصرت کریں گے، کسی کی مدد کریں گے، اور 1/10 کی ریشو بتائی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہ اگر تم ایک ہوگے 10 پر بھاری ہوگے، اور سوری تم لوگوں میں 20 آدمی ثابت کرو تو 200 پر غالب ہیں، یعنی 1/10 کی ریشو بتائی، اور وہ جو اس کی وجہ بتائی وہ ہے کہ ثابت قدمی، صابرون۔ ساتھ یہ بتا دی اگلی آیت میں کہ اس وقت البتہ اللہ نے تمہارا بوجھ ہلکا کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ کچھ لوگ اور بھی مسلمان ہو کر مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے مسلمانوں کے اندر اب کمزوری آ چکی تھی، ایمان کے لحاظ سے سابقون اولون جو تھے ان کے مقابلے میں کچھ اور لوگ بھی اب شامل ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اب کیا کہا، اس لیے کہ اس نے جان لیا کہ تم میں کچھ کمزوری ہے، سو تمہارے 100 ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب ہوں گے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ریشو کم کر دی، یعنی 1/2 کی ریشو کر دی، کہ اگر تمہارے مقابلے میں تم کسی سے جنگ کرنے کے لیے جا رہے ہو تو اب تم نے کتنے تمہارے پاس لوگ ہونے چاہیے، اور ایٹ دا سیم ٹائم کون سی چیز سب سے اہم ہے اس میں کہ تم ثابت قدم صابرون میں سے ہو، اور اگر تمہارے 1000 ایسے ہوں گے تو اللہ کے حکم سے 2000 پر بھاری رہیں گے، اور اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی راہ میں ثابت قدم رہیں، واللہ مع الصابرین۔ یعنی کہ یہ اب دیکھیں کہ جنگ کے موقع پہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیاوی ایک طرح سے دنیاوی معاملہ میں اس طرح سے کہہ رہا ہوں کہ اس دنیا میں جو چیزیں ہو رہی ہیں اس میں فلاح کا راستہ جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے صبر پہلے بتایا۔ پھر اگر ہم آگے مزید چلیں تو سوری اچھا پھر آگے چلیں تو یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب طالوت اور جالوت جو ہے کہ جب جنگ ہوئی تو طالوت کے لشکر میں حضرت داؤد موجود تھے، اور اس کو یعنی جالوت کو انہوں نے قتل کیا۔ تو اب یہ وہ جنگ ہے جس کے بعد پھر حضرت داؤد کو بادشاہ نے اپنی بیٹی کے ساتھ شادی کروا دی، اور اس کے بعد حضرت داؤد کو بادشاہت مل گئی۔ اس میں انہوں نے دعا کیا کی، اب اس سورہ بقرہ کی آیت ہے 250ویں، کہ اور یہی سچے مسلمان تھے کہ جب جالوت اور اس کی فوجوں کا سامنا ہوا تو انہوں نے دعا کی کہ پروردگار ہم پر صبر کا فیضان فرما، اور ہمارے پاؤں جما دے، اور ان منکر لوگوں پر ہمیں
غلबा अता कर। तो यहाँ पे रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रम व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, ये दुआ हम आमतौर पे पढ़ते हैं नमाजों में, जुम्मा के टाइम पे आमतौर पे ये दुआएं मांगी जाती है। इसी तरह ही जब गजवा उहद का मौका आया तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर मेरी मदद चाहिए तो मैं फरिश्ते भेजकर तुम्हारी मदद करूंगा, लेकिन शर्त यह कि तुम सब्र करो। यानी अगर दोबारा, यानी अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन आयत से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को यह बताया कि सब्र जो है कि तुम्हें फरिश्ते तुम्हारी मदद करेंगे। तो अल्लाह ताला ने आगे से क्या जवाब दिया कि हाँ क्यों नहीं, अगर तुम सब्र करो और खुदा से डरते रहो और तुम्हारे दुश्मन इसी वक्त तुम पर आ पड़े तो तुम्हारा परवरदिगार 5,000 फरिश्तों से तुम्हारी मदद करेगा जो खास निशान लगाए हुए हों। यानी इसका मतलब ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कही कि फरिश्तों से अल्लाह ताला मदद करेंगे, तो अल्लाह ताला ने फिर कंडीशन रखी साथ, कि इंपॉर्टेंट कंडीशन ये कि बला इन तस्बिरु व तत्तकू, सबर पहले और उसके बाद खुदा से डरने वाले भी अगर तुम होगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा। अच्छा, अब हमारे हाँ मुसलमान जो हैं, हम लोग खास तौर पे चूंकि जवाल आशना है, तो इस जवाल आशना कौमें जो हैं वो अपनी नाकामी में अमूमन दूसरों की साजिशें या दूसरों की तदबीरें ये ढूंढती रहती हैं। यानी बजाय इसके कि वो अपने ऊपर ध्यान दें, अपनी तामीर करें, अपने आप को बेहतर बनाएं, तो जवाल अशना कौमें ये करती हैं कि वो हमेशा हर काम में अमेरिका ने ये कर दिया, इसराइल ये कर रहा है, भारत ये कर रहा है, ये मिल के हमें ऊपर नहीं आने देना चाह रहे, क्योंकि हम ऊपर आ गए तो इनकी ये तमाम साजिशें, जो साजिशी जो नजरियात हैं वो आ, कभी दी अराइवल्स के नाम से किसी मूवी में आ जाएंगे, कभी मुसलमानों की तकरीरों में आ जाएंगे, कभी आपको मुकर्रीन जो है वो बताएंगे कि भाई ये असल में साजिशें हैं जिसकी वजह से हम कामयाब नहीं हो पा रहे, अदरवाइज तो मुसलमान जो है वो गलबे के लिए ही पैदा किए गए हैं। तो सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं कि तुम्हें कोई कामयाबी हासिल होती है तो इन्हें तकलीफ पहुंचती है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया जा रहा है कि तुम्हें जब कोई कामयाबी हासिल होती है तो इन्हें तकलीफ पहुंचती है, और तुम पर कोई मुसीबत आती है तो इससे खुश होते हैं। ये तुम्हारे दोस्त नहीं है, इनकी परवाह ना करो, और याद रखो अगर तुम सब्र करोगे और अल्लाह से डरते रहोगे तो इनकी कोई तदबीर तुम्हें कुछ भी नुकसान ना पहुंचा सके। इसलिए कि जो कुछ ये कर रहे हैं अल्लाह उसको घेरे में लिए हुए हैं। ये अब देखें अल्लाह ताला अपने पैगंबर को क्या बता रहे हैं कि तुम्हारे खिलाफ कोई भी साजिश, कोई भी तदबीर, पैगंबर को भी और सहाबा को भी कामयाब नहीं हो सकती अगर तुम सब्र करने वाले हो, अल्लाह से डरने वाले हो। दोबारा सब्र को मुकद्दम करके पहले सब्र का कहा और उसके बाद कहा कि अगर अल्लाह से डरने वाले भी हो गए तो कोई तदबीर तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकती। तो आजकल भी जब हम किसी को बताएं कि भाई ये साजिशें चीजें छोड़ें और अपनी तामीर की तरफ तवज्जो दें और सब्र करें और अल्लाह से डरते रहें, सही चीज पे कायम रहें, तो आगे से लोग कहते नहीं आप जो है वो तो बेवकूफ़ों वाली बात करें। तो अल्लाह ताला यहाँ पे ये बता रहे हैं कि भाई फिर इसी तरह फिरौन के मुकाबले में जब अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की मदद की तो किस बिना पर की, यानी क्या कहा कि हमने किस वजह से इनकी मदद की, इस बिना पर कि उन्होंने सब्र किया और उसके बदले में फिरौन और उसकी फौजों को नीस्तो नाबूद कर। ये सूरह आराफ की आयत है कि बनी इसराइल पर तेरे परवरदिगार का वादा खैर इस तरह पूरा हुआ क्योंकि वो साबित कदम रहे। यानी देखा बिमा सबर व दम्मरना मा खाना यसनाउ, और हमने फिरौन और उसकी कौम का सब कुछ बर्बाद बर्बाद कर दिया जो वो अपने शहरों में बनाते और जो कुछ देहात के बागों और खेतों पर चढ़ाते थे। यानी एक बहुत बड़ी कुवत को, बहुत बड़े जो ताकतवर जो ताकत थी उस वक्त का, जिसको अब भी लोग कहते हैं कि भाई अगर कोई बहुत बड़ी जालिम ताकत हो तो उस वक्त, इस वक्त का फिरौन, उसको अल्लाह ताला ने किस बुनियाद पे उसके मुकाबले में एक बिल्कुल ऐसी कौम को जिनकी औरतों को जिंदा रखा जाता था और मर्दों को मार दिया जाता था, और जिनको जुल्म जिनके ऊपर ढाए जाते थे और जिनके लिए कोई उम्मीद की किरण नहीं थी, इस वजह पे अल्लाह ताला ने इस वजह से उनको यानी इससे निजात दिलाई क्योंकि वो साबित कदम रहे, सब्र करने वाले। अच्छा, ये एक और इम्पोर्टेंट चीज है खास करके पाकिस्तान के हवाले से, कि अच्छी लीडरशिप के हसूल के लिए भी सब्र का हुक्म दिया है। ये आप अगर गौर करें तो यानी ये ऐसी चीजें जो कि शायद हमारे अंदर बिल्कुल ही नहीं है, हम बिल्कुल बेसब्रे हैं लीडरशिप का इंतजार करने में, और हम समझते हैं कि हमें
बहुत जल्द हमें कोई लीडरशिप मिल जानी चाहिए, और उसके लिए किसी भी जरिए से, किसी भी तरीके से वो मिल जाए तो हमें बस। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि वजअलना मिनहुम आइम्मतन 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 यह आइम्मतन यह यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरु व कानू बिआयातिना यूकिनून। सूरह सजदा की आयत है, जब उन्होंने साबित कदमी दिखाई, वही लफ्ज सब्र का, और वो हमारी आयतों पर यकीन भी रखते थे, तो उनके अंदर ऐसे पेशवा उठाए थे जो हमारे हुक्म से उनकी रहनुमाई करते। अगेन, जो चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि सब्र करना, साबित कदम रहना, और उसके बाद अल्लाह पर यकीन। तो इसमें जितनी भी अब हम मिसालें देख चुके हैं, यानी आप अगर जो आखिरत में फलाह के लिहाज से, और आखिरत में फलाह के लिहाज से और दुनिया में फलाह के लिहाज से, दोनों लिहाज से अगर देखें, तो ये बात सामने आती है कि पिछली तमाम मिसालों में एक चीज है जो नहीं बदलती, वो है सब्र। यानी आखिरत और दुनिया दोनों की कामयाबी की जो कुंजी है वो सब्र। यहाँ तक अगर कोई साथी मजीद कुछ ऐड करना चाहें, या कोई चीज़ हो जो मैंने मिस कर दी हो, मैंने कोशिश की कि सिर्फ जो कुरान पाक की आयतें हैं वही सामने रखी जाएं, ज़्यादा तफसील में जाए बगैर। उसके बाद हम दोबारा इसमें आगे जाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ तक अगर कोई साथी कुछ ऐड करना चाहें, कुछ डिस्कस करना चाहें, तो हम कर सकते अस्सलाम वालेकुम। आमिर भाई, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? हैं। जी जी, बार भाई सुन सकते हैं बिल्कुल सब, इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो स्लाइड इस वक्त हमारे सामने है, जी जी इसका इसका मफहूम जो है ना, या इसका जो तर्जमा है, इसको थोड़ा सा मेरे ख्याल से अगर आप रिव्यू करना चाहें, बाद में बेशक कर रहे हैं। जी जी। तो मैंने जो इसके बारे में पढ़ा है वो ये है कि अ, यानी कि उसका मफहूम ये है कि जो लोग सब्र करते हैं, साबित कदमी दिखाते हैं, और साबित कदमी का मतलब वही जो अब तक आपने डिस्कस किया है, उसी पर्सपेक्टिव में साबित कदमी को हम समझेंगे यहाँ पे। जी जी। तो वो लोग जो है, अल्लाह ताला उनको जो है ना वो आ, बनाएंगे, वो इमाम बनाएंगे, यानी कि लीडर, या जिसको आप यहाँ पे, हाँ, लीडरशिप लिखा है आपने भी, हम्म। या पेशवा बनाएंगे, या लीडरशिप, यानी कि लीडरशिप उनको मिलेगी जो सब्र करेंगे। और फिर वो जो लीडरशिप है, वो फिर आगे जो है ना वो लोगों को यहदूना, वो लोगों को हिदायत यानी देते हैं, यानी कि अल्लाह अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। बेअमरिना, यानी कि अल्लाह ताला के हुक्म से, क्योंकि अल्लाह ताला हुक्म अपनी से। तरफ ये इशारा कर रहे हैं, बेअमरिना, मेरे मेरे अमर से। और सब्र की भी वो तलकीन करेंगे। तो ये इसको थोड़ा सा देखने की जरूरत है मेरे ख्याल से, जी जी कि बिल्कुल। अच्छी लीडरशिप के हसूल के लिए सब्र का हुक्म है, या लीडरशिप लीडरशिप बनती ही मिलती ही उन लोगों को है, यानी कि ये उनकी एट्रीब्यूट्स हैं कि जो लोग सब्र करेंगे वो लीडरशिप के भी हकदार वो ठहराए जाएंगे। इसमें अगर गौर करें बात भी, तो मेरे ख्याल से जो आप बात कर रहे हैं उसमें और इसमें, अगर मेरे ख्याल से फर्क इसलिए नहीं है कि अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि उनके अंदर से पेशवा उठाता है जो उनकी रहनुमाई करते हैं। तो अगर हम ये मान लें कि लोगों के अंदर से ही लीडरशिप ने निकलना है, तो ये लोगों की बड़ी इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट होगी कि उनके अंदर अगर साबिरीन मौजूद हैं, तो फिर यानी साबित कदम लोग मौजूद हैं, साबित कदम लोग ही आगे लीडरशिप की पोजीशन में आ रहे हैं उन्हीं लोगों के अंदर से निकल के। ये मेरे ख्याल से बात जो आप कर रहे हैं और ये कर रहे हैं, इसमें कोई खास फिर फर्क नहीं रहता मेरे ख्याल से, अगर मैं आपकी बात को ठीक समझाऊं। शायद शायद आप ठीक कह रहे हैं। चलिए, अब इसमें मजीद डिस्कशन करेंगे करेंगे तो आई होप इंशाल्लाह। हाँ और क्लियर हो जाएगी। जी बिल्कुल। यानी इसको मैंने, आयत को मैंने मौलाना इस्लाही और गामजी साहब का तर्जुमा, गामजी साहब का तर्जुमा है, और इसको मजीद देखा जा सकता है कि और उलमा ने इसके बारे में क्या चीज लिखी। लेकिन तो यहाँ तक तो और हमने ये। जी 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 बिल्कुल मास भाई। एक दफा मैं इसको जब देखता हूँ ना, कॉमन सेंस से जी जी पूरे फ्रेमवर्क में रख के, तो एक तो देखिए ना, होता ही है कि आपने बिलीफ है आपका, ठीक है, उसके बाद आपकी ये है कि जो भी आप बिलीव करते हैं उस पर आप क्या अमल कर रहे हैं। ये कॉमन हम्म। फ्रेमवर्क से हम अपनी जिंदगी में भी देखते हैं, हर कॉन्सेप्ट से मुतल्लिक। जी क्या क्या बिल्कुल। आप उसको मान रहे हैं, अगर वो हकीकत है, क्या आप उस पर अमल कर रहे हैं? और सबसे बड़ा सवाल जो पैदा होता है
اور جس سے ہم لوگوں کی جو کلاس ہے نا اس کو بھی ہوں، ڈٹرمن کرتے ہیں کہ کتنا کوالٹی ہے اس شخص کی، وہ کنسسٹنسی ہے. مطلب ہوں، یہ کہ اگر آپ کسی چیز کو مانتے ہیں، اس پہ عمل بھی کرتے ہیں، لیکن آپ کنسسٹنٹ نہیں ہیں، تو آپ کو ڈاؤن گریڈ کیا جاتا ہے دنیا ہوں، میں بھی. ہم جو اسکیلنگ کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ دین کے فریم ورک میں اگر اس طرح سے دیکھیں کہ کنسسٹنسی سے آپ کے درجات متعین ہو رہے ہیں، اور جہاں پہ بھی بات ہو رہی ہے حق کی، حق کو ماننے کی جس کو ایمان کہا جاتا ہے، حق پر عمل کی جس کو عمل صالح کہا جاتا ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر اب یہ کیا رینڈمنس تھی یا کوئی کنسسٹنسی بھی تھی زندگی میں؟ تو میرا خیال ہے کہ اس کو کنسسٹنسی کے پرسپیکٹو میں دیکھنا چاہیے، اور اسی کی پھر جزا بھی بیان ہوگی. بالکل صحیح. تھینک یو، جزاک اللہ معاذ بھائی. کوئی اور ساتھی اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو؟ اچھا، اب اس میں آگے اگر چلیں تو آ، صبر سے متعلق کچھ غلط فہمیاں ہیں، وہ بھی ہم پہلے صبر کو ڈیفائن کرنے سے پہلے ہم ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں. وہ غلط فہمیاں یہ ہیں کہ صبر عجز و بے بسی کا نام ہے. یعنی پہلی جو غلط فہمی ہے لوگوں کے ہاں، وہ یہ کہ صبر اصل میں اس چیز کا نام ہے کہ انسان عاجز اور بے بس ہو جاتا ہے اور صبر کی کیفیت میں رہتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ جو یہاں اس آیت میں فرما رہے ہیں، اب یہ دیکھیں، یہ وہ آیت اس جگہ پہ آئی ہے سورہ بقرہ میں جہاں پہ اللہ تعالیٰ امامت کے لیے ایک نئی قوم کو اٹھا رہے ہیں. یعنی بنی اسرائیل کے مقابلے میں بنی اسماعیل کو اٹھا رہے ہیں. ان کو ایک بہت بڑی ذمہ داری دینے لگے ہیں کہ تم نے یہ ذمہ داری پوری کرنی ہے. یعنی دین کا جو امامت کی ذمہ داری ہے، اور صحابہ کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ ایمان والو، یہ نعمت تمہیں عطا ہوئی ہے، تو اب تمہارے مخالفین کی طرف سے جو مشکلیں بھی پیش آئیں ان میں ثابت کرنی اور نماز سے مدد چاہو. یعنی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ نے بے بس ہو کے بس بیٹھے رہنا ہے، بلکہ یہ اصل میں آپ کو ایک بہت بڑی ذمہ داری دی جا رہی ہے. اس میں کہا جا رہا ہے کہ ثابت قدمی اور نماز سے مدد چاہو. یہاں پہ بھی ثابت قدمی کو نماز سے مقدم، یعنی پہلے بیان کیا ہے. یعنی اس میں اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ نماز کوئی دوسرے درجے کی چیز ہے. یعنی بتانا یہ مقصود ہے جو آگے جا کے ہم ڈسکس کریں گے کہ صبر اصل میں ایک ایک وسیع تر معنی میں قرآن پاک میں اس کو استعمال کیا گیا ہے، جس کے اندر بعد میں ہم دیکھیں گے نماز بھی آ جائے گی، جس کے اندر باقی چیزیں بھی اس کا تعلق ان کے ساتھ واضح ہو جائے گا. لیکن اصل میں صبر ایک وسیع تر چیز ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ اس کو پہلے بیان کر رہے ہیں. اس میں شبہ نہیں کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو مشکلات کے مقابلے میں ثابت قدم صبر کرنے والے. ان اللہ مع الصابرین. تو یہ چیز بتائیے کہ ثابت قدم لوگوں کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ یعنی کہنے کو یہاں کہہ سکتے تھے کہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے، یا حج روزہ کرنے والوں کے ساتھ ہے، یا عبادت کرنے والوں کے ساتھ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ثابت قدم لوگوں کے ساتھ ہے. اللہ ثابت قدم رہتے ہیں جو مشکلات کے مقابلے میں ثابت قدم رہتے ہیں. دوسری چیز جو غلط فہمی ہے عام طور پہ وہ یہ ہے کہ صبر غم کے موقع پر کیا جاتا ہے. یعنی یہ بھی اپنے اندر یہ بات غلط نہیں ہے بالکل بھی. یعنی غم کے موقع پہ صبر کا ہی کہا جائے گا، صبر کی تلقین کی جاتی ہے. جب کسی کا انتقال ہو گیا تو اس کے لواحقین کو ہم یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، آپ صبر کریں. اس میں کوئی شک نہیں کہ غم کے موقع پر صبر ہی کرنا چاہیے، لیکن اس کا مفہوم کیا ہے، اس کے لیے ہم پھر اب قرآن سے مدد لیں گے کہ اصل میں صبر کا مفہوم کیا ہے. تو اب صبر کے حقیقی مفہوم کی طرف چلتے ہیں کہ صبر کا جو حقیقی مفہوم ہے قرآن کی روشنی میں وہ کیا ہے. اب اس میں پہلے ڈسکس یہ کرتے ہیں کہ آپ کے نزدیک اصل میں صبر کا کیا مفہوم ہے. آپ صبر کس چیز کو سمجھتے ہیں؟ جب صبر بولتے ہیں تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ تو اس کے بارے میں بتائیں کہ اپنی پلیز رائے شیئر کریں کہ صبر آپ کے نزدیک کیا ہے. عامر بھائی، جی جی بابے. میں اس پہ نا وہ تھوڑا سا کچھ بولوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ کوئی اور صاحب اگر اس میں پہلے کچھ ایڈ کر لیں جی جی تو اس کے بعد میں پھر عرض کرتا ہوں. ٹھیک، جیسے آپ بہتر سمجھ. بظاہر کوئی لگ نہیں رہا کہ کوئی اور صاحب بولنا چاہتے ہیں. تو جی یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ جو صبر کا معنی ہماری سوسائٹی کے اندر سمجھا جاتا رہا ہے اور سمجھا جاتا ہے
وہ بہت ہی لمیٹڈ اس کا پرسپیکٹو لیا جاتا ہے، بہت ہی زیادہ لمیٹڈ. بالکل اور لیکن جب کہ قرآن مجید میں آپ نے بھی ماشاءاللہ سے کافی جو آیات ہیں وہ یہاں پہ ذکر کی ہیں، تو جا بجا جو ہے وہ صبر کا ذکر کیا گیا ہے، تو اس کے بہت براڈر معنی ہیں. بالکل لیکن ان براڈر معنی کو بھی اگر بہت ہی یعنی کہ نپے تلے الفاظ میں اگر بیان کیا جائے تو وہ دو تین چیزیں بنتی ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ نمبر ون، کہ آپ جو بھی اچھا کام کر رہے ہیں اس پہ ڈٹے رہیں، کرتے رہیں، اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ کرتے رہیں یا ثابت قدمی کے ساتھ کرتے رہیں، یا جیسے ہمارے بھائی نے ایک لفظ یوز کیا کنسسٹنسی یا ہوں پرسسٹنس کے ساتھ اس کو آپ کرتے رہیں. اب ظاہر ہے کہ جب ہم بات کریں گے اچھے کاموں کی تو اس میں صرف نماز نہیں آتی ہے. مطلب آپ اگر جاب پہ جاتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اچھے کام جو ہیں وہ میرا خیال ہے کہ مسلمانوں کا یا کوئی بھی بندہ جو اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتا ہے، روز آخرت پہ ایمان رکھتا ہے، اس کا ہر کام ہی اچھا ہوتا ہے اگر وہ تھوڑی سی نیت اپنی اس کو انٹیکٹ کر لے، تھوڑا سا سیدھا کر انٹیکٹ. لے. یعنی کہ اگر میں صبح جاب پہ جاتا ہوں، صبح مجھے 5 بجے اٹھنا پڑتا ہے مثال کے طور پہ، چلو خیر نماز کے لیے تو ویسے ہی اٹھنا ہوتا ہے، ادروائز بھی مجھے اپنا لیکچر کی پریپریشن ہے اور 100 چیزیں کرنی ہوتی ہیں. اب اگر میں اس سارے چیز کو جو ہے وہ رزق حصول رزق حلال کے ساتھ جوڑ دوں تو ظاہر ہے کہ یہ میرا عمل سارا کے سارا جو ہے وہ اچھا ہو جائے گا. بالکل جتنے تو پہلے ہمیں پرسپیکٹو جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا کہ اچھے اعمال کا پرسپیکٹو کیا ہے، وہ بہت براڈر ہے. اگر ہماری نیت جو ہے وہ صحیح ہو جائے تو پہلا جو پوائنٹ ہے صبر کے حوالے سے یہ کہ کوئی بھی آپ اچھا کام کر رہے ہیں، وہ چاہے چھوٹا ہے، بڑا ہے، تحریکی لیول پہ ہے، مطلب انڈیویجول بیسس پہ ہے، تو اس پہ جو ہے نا وہ آپ نے ثابت قدم رہنا ہے، کنسسٹنٹ رہنا ہے، پرسسٹنٹ رہنا ہے، اس پہ ڈٹے رہنا ہے آپ نے. ظاہر ہے کہ اس میں جتنی بھی مشکلات پیش آئیں گی ان کا آپ نے اس سے آپ نے لیٹ ڈاؤن نہیں ہونا. ایک تو یہ ہے. دوسرا ہے کہ اپنے نفس کو آپ نے مانے رکھنا ہے ان چیزوں سے جس کا ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ آپ نے یہ نہیں کرنا. ظاہر ہے کہ ہم انسان ہیں اور ہمارے اندر نفس ہمارا بھی پایا جاتا ہے، تو ہمیں شیطان جو ہے ہر وقت ہمارے اوپر لگا رہتا ہے کہ اس کو بہکایا جائے. تو بہت ساری ٹیمپٹیشنز ہوتی ہیں کہ اچھا یہ کر لو، وہ کر لو، وہ دیکھو، یہ دیکھو، وغیرہ وغیرہ. تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو اگر آپ جو ہے وہ منع رکھ لیتے ہیں تو یہ جو چیز ہے، اور مستقل مزاجی کے ساتھ منع رکھتے ہیں. اگین مستقل مزاجی کا جو لفظ آپ نے یوز کیا ہے، ثابت قدمی کا، یہ بہت اچھا لفظ یوز کیا آپ نے. تو یہ جو چیز ہے اپنے نفس کو روک کے رکھنا، یہ بھی صبر ہے. تو صبر کے ہم نے دو جو ہے نا وہ معنی جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں. تیسرا جو ہے وہ یہ ہے، وہ بھی اصل میں ان دونوں کے اندر ہی کہیں نہ کہیں آ جاتا ہے، لیکن بہرحال تفسیر ابن کثیر میں اس کو تھوڑا سا انہوں نے علیحدہ بیان کیا ہے کہ آپ کوئی بھی کیفیات آتی ہیں، غم کی کیفیت ہے، خوف کی کیفیت ہے، لالچ کی کیفیت ہے، حسد کی کیفیت ہے، اور اس طرح کی جتنے بھی نیگیٹو امپریشنز ہوتے ہیں اور کیفیات ہوتی ہیں، ان میں جو ہے وہ آپ نے یعنی کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اللہ کے سپرد کر دینا ہے اور اس پہ صبر کرنا ہے. آپ نے اس کی رو میں نہیں بہہ جانا. اب اگر یہ جو باتیں میں نے جتنے بھی احساسات آپ کو بتائے ہیں اگر دیکھا جائے تو یہ انہی احساسات میں سے آ جاتے ہیں کہ جو اس کے نیکی یا بدی ہونے کو ڈیفائن کرتے ہیں. لیکن بہرحال یعنی کہ یہ تفسیر ابن کثیر میں اس کو تھوڑا سا علیحدہ انہوں نے بیان کیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے ان شارٹ، اگر آپ اچھا کام کر رہے ہیں اس کو کرتے رہیں. اگر آپ کا نفس آپ کو برائی کی طرف مائل کر رہا ہے، راغب کر رہا ہے، اس سے رک جائیں اور مستقل مزاجی کے ساتھ رک جائیں اور نیکی کے زمرے میں مستقل مزاجی کے ساتھ نیکی پہ ڈٹے رہیں، اچھے کام پہ ڈٹے رہیں. اس کو ہم صبر. جزاک اللہ، بریلینٹ، تھینک یو بار بھائی. بہت آپ نے کنسائسلی ساری چیز ایکسپلین کر دی. کوئی اور ساتھی بھی اگر کرنا چاہیں اس کو ایڈ کرنا چاہیں. معاذ بھائی، سعد بھائی کے تو شاید انٹرنیٹ کا ایشو ہے. عبد الرحمان بھائی آج جی السلام علیکم سر، عامر بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. عبد الرحمان بھائی آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج تو جزاک امریکہ ہمارے پاس آ گیا. ہمیں اور کیا چاہیے؟ ریحان بھائی بھی آ گئے، آپ بھی آ گئے. نہیں نہیں ایسی نہیں بات، یہ تو ہماری تھوڑی لاپرواہی ہوتی ہے، لیکن یہ صبر کی بات چل رہی ہے تو کنسسٹنسی کے لیے ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. ہمارے بھی تو انشاءاللہ تو ساری باتیں بالکل صحیح. میرا بڑا اس میں ایک چھوٹی سی رائے تھی کہ صبر ایک تو جو جس طریقے سے ابھی جس طرح اس نے بیان فرمایا ہے آپ نے، دوسرا کہ اس چیز میں میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ کوئی اختلاف نہ آئے، کنٹرڈکشن نہ آئے آگے چل کر یا اس وقت یا اس سے پہلے. اگر میں کسی چیز کا کوئی
فیصلہ کرتا ہوں پھر ایک چیز پہ چلتا ہوں تو اس میں بعد میں کنٹراڈکشن نہ لاؤں وقت کے حساب سے، یہ تدبر کے لحاظ سے بھی اس چیز کو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھا جائے کہ اگر آپ کسی چیز پہ قائم ہیں اور بعد میں آپ کا کیسے سمجھاؤں، مطلب کہ کوئی ایسی بات آ جاتی ہے سامنے جس میں اختلافاتی رائے آئے اور آپ اس پہ اختلاف کی طرف نہ چلے جائیں جب تک آپ اس کی چیز کو صحیح سے اس چیز کا ماخذ نہ پکڑ لیں، ہم، کہ یہ کیونکہ ورڈ تدبر جو ہے، سوری، کنسسٹنسی ہے، وہ استقامہ میں یوز ہوتی ہے، جب جتنا میں نے استقامت نصیب ہو اللہ تعالیٰ سے، ہم، میں ہم، عربی کی معنی تو نہیں سمجھتا، ہم، تو ایک تو صبر جو آپ استقامت کی نظریے میں کہہ رہے ہیں، دوسرا کہ ہم اس چیز کے اندر اختلاف نہ پائیں کہ آگے چل کر اگر ہمارے پاس کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے تو قرآن کا تدبر ہمیں حاصل ہو اور وہ قرآن کی ہی بنیاد پہ ہم فیصلے لیتے چلیں، یعنی کہ اور کوئی چیز ہمیں انفلوئنس نہ کرے اس چیز کو چھوڑ، مطلب اس چیز کو چینج کرتے وقت، بالکل، کیونکہ جیسے غامدی صاحب کا میں سنتا آتا ہوں کہ وہ فرماتے ہیں کہ اگر سائنس کل چینج ہو جائے تو پھر آپ کیا اپنا پورا نظام چینج کر دیں گے اس مدوس کیا کہتے ہیں چیز کے بارے میں، تو بہتر یہی ہے کہ آپ سائنس کو الگ رکھیں اور قرآن کے وہ کیا کہتے ہیں اس کو نیچ کو الگ رکھیں، تو میری انڈرسٹینڈنگ میں اگر کنٹراڈکشن کو دیکھا جائے تو مطلب لیک آف کنٹراڈکشن بھی ایک صبر ہی ہوگا انشاءاللہ۔ میں آپ کی ہاں بات جو عبد الرحمان بھائی سمجھ سکا ہوں، یہ کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ایک انسان ایک صحیح رستے پہ چلتا ہے اور پھر اس رستے کو اس نے سوچ سمجھ کے اپنایا ہے دلیل کے ساتھ، اور اب اس کے سامنے اگر کوئی ایسی چیزیں آتی ہیں جو اس کو اس رستے سے الگ اس رستے سے کنٹروڈکٹری ہیں، اس کے جی سر، اپوزٹ ہیں، تو جی پھر سر، بھی انسان صحیح رستے پہ چلتا رہے۔ ایسے ہی ایسے ہی بالکل ایسے جزاک ہی، ایک تو جزاک کنسسٹنسی، دوسرا لیک آف کنٹراڈکشن ہونی چاہیے، ہاں یہ ہم، میں ہم۔ بھی جی سر۔ اور جیسے استاذ ہاں کا آپ نے بتایا، وہ تو اس حوالے سے بھی ہے نا کہ اگر آپ یعنی مثال کے طور پہ قرآن میں کوئی بات اگر واضح ہے اور سائنس کسی چیز کے بارے میں بتا رہی ہے، تو ہم قرآن کی بات کو مانیں گے، سائنس ممکن ہے کل کو بدل جائے اور صحیح جگہ پہ آ جائے، جی سر، اگر یہ واضح بالکل یہ ایک ہے، اور دوسری ایک آیت بھی میرے ذہن میں آ گئی تھی ابھی کہ وہ افلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غیر اللہ لوجدوا فيه اختلافا کثیرا، کہ بالکل، جب بھی ہاں آپ ان کو مطلب ریفلیکٹ آن دا قرآن، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کو آپ اس سے ہٹ کے نہیں دیکھیں گے، وہ اسی پر ہی رہیں گے، یعنی کیونکہ قرآن قرآن یہ قرآن ہاں کے ہاں اندر کوئی کنٹرڈکشن نہیں ہوگی، ہاں اصل میں یہ ہاں آیت تو تو یہ پھر بتا رہی اسی ہاں ہے۔ بالکل ایسے ہی جی سر، تھینک یو عبد الرحمان بھائی، جزاک اللہ، ویلکم بیک اگین، آتے رہا کریں۔ انشاءاللہ۔ احمد بھائی چھوٹی سی ایک بات عرض کرنی ہے۔ جی جی بابا اچھا، اس میں بہت اچھا نقطہ انہوں نے اٹھایا ہے، تو اس میں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی چیز کو اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں اور اس کو پوری نیت کے ساتھ اچھا سمجھ کے اس کو کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل، آپ جانتے ہیں، میں پہلے بیان کر چکا ہوں، لیکن یہ جو بردر ہمارے ہیں جنہوں نے یہ کامنٹ کیا ہے ان کے لیے، کہ مطلب ایک وقت تھا کہ ہم کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے، میں اپنی مثال دے دیتا ہوں کہ جی جی جو اہل حدیث ہیں، شیعہ ہیں، دیوبندی ہیں، ان یہ سلام لیں تو جواب نہیں دینا، ان کے ساتھ ہینڈ شیک بالکل، نہیں کرنا، ان کے ساتھ رشتے قائم نہیں کرنے، ان کے جنازے نہیں پڑھنے، ان کے ساتھ شادیاں نہیں کرنی، وغیرہ وغیرہ۔ تو بالکل، یہ جو سا کانسیپٹ ہے، مطلب اس کو میں نے پڑھا اور اس پہ ایک عرصے تک، تھوڑے عرصے تک میں نے اس پہ عمل بھی کیا، لیکن میں اس کو بہت اچھا سمجھتا تھا، میرے خیال میں یہی بہترین ایک بات تھی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ جو کنسسٹنسی ہے یہ صرف اچھی چیز پہ ہوگی۔ اور ہم بالکل، 12ویں جماعت میں جب اردو پڑھ رہے تھے کالج میں، تو ہمارے ایک ٹیچر نے وہاں پہ ایک مضمون تھا جس کے اندر ایک لفظ یوز ہوتا تھا، مداومت عمل۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے کی مثال کے ساتھ انہوں نے مداومت عمل کو سمجھایا تھا کہ ایک کام ہے اس کو آپ مستقل کرتے ہیں، تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی اور مجھے آج تک میں نے اس کو اپنے پلے باندھا ہوا ہے کہ مداومت عمل جو ہے وہ صرف اچھے کام کی ہوگی، برے کام کی کوئی مداومت نہیں ہوگی، نہیں اس کو ہوگی، ایز پاسبل آپ چھوڑ دیں۔ تو میں نے چھوڑ دیا اس چیز کو جس کو میں پہلے کسی ٹائم پہ اچھا سمجھتا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو نقطہ بھائی نے اٹھایا ہے، اس کو بہرحال اس کے اندر ایک بڑی باریک لائن ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ ایسے اعمال کرتے ہیں جو ان کی نظر میں، ان کی دانست میں بہت ہی پاکیزہ اور نیک ہوتے ہیں، لیکن ایکچولی وہ نہیں ہوتے۔
नहीं होते। तो ऐसे लोगों को मुदावमत पे नहीं रहना, ऐसे लोगों नहीं को कंसिस्टेंट नहीं रहना, उनको एज सुन एज पॉसिबल, जैसे ही वो कहते हैं ना कि जो जो हिकमत है वो मोमन की गुमशुदा मिरास है, जैसे ही उसको कहीं से मिलती है वो उसको अडॉप्ट कर लेता है। डॉक्टर। तो हमें एट द सेम टाइम जो है वो ओपन हार्ट, ओपन दिमाग और ये जहन जो है, जैसा गांधी साहब भी फरमाते हैं कि आप उस वक्त तक हिदायत नहीं पा सकते अगर आपको कोई, आप किसी खास फिरके से जुड़े हुए हैं, जब तक आप खाली जहन होके किसी को खाली नहीं से। पढ़ते, किसी को नहीं सुनते, किसी को यानी कि रैशनल का अप्रोच नहीं अपनाते। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये ये खाली, चीज। जी जी, जी जी, सॉरी सॉरी साहब, प्लीज। मेरा आप ख्याल है कंप्लीट। मैंने पॉइंट अपना वाजे कर दिया, आई होप जी जी सो बिल्कुल बिल्कुल। हम इसमें आगे देखेंगे, जो जब हम मानी की तरफ जाएंगे ना, तो उसका तो एक खास पहलू है जिससे ये चीज सारी की सारी एक जगह पे मेरे ख्याल है बैठ जाएगी। जो जैसे कि अब्दुल रहमान भाई ने भी कहा और बाबू भाई आपने भी जो चीज की, कोई और साथी अगर ऐड करना चाहें या हम आगे चलते हैं। अच्छा आमिर भाई, इसमें मैं एक ऐड ये जी करना चाह रहा हूँ, जैसे जी काफी माज। साथियों ने बात भी कर ली, मैं थोड़ा सा उसको एम्फेसाइज करना चाह रहा हूँ कि जो सब्र, जो मैं समझता हूँ और कुरान को भी जो पढ़ के मालूम होता है, वो ये कि सब्र जो है ना वो हक के फ्रेमवर्क में है। यानी बिल्कुल कि जिस तरह इन्होंने भी कहा कि दुनिया में इंसान की जो बड़ी आजमाइश है वो उसकी जबिल्लतों की आजमाइश है। जैसे कहा हम्म। गया ना, फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, जी बिल्कुल नफ्स के अंदर जो जंग चल रही है, तो इसमें जो हक है उसका यही होता है कि इंसान अपने नफ्स को देख के जानता है कि हक, हकीकत के खिलाफ जब वो अमल करेगा तो ये फजूर है, और बिल्कुल। हकीकत से अलाइन होकर करेगा तो ये उसका तकवा है। तो अब इसमें जो सब्र कहाँ पे आता है इस फ्रेमवर्क में, वो यहीं पे आता है कि अब जिंदगी में जो अब रोजमर्रा हमारी जिंदगी है, उसमें हमारी जबिल्लतें हमें अपनी तरफ खींच रही हैं, और अब हमने फ़इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, हम हम्म। जबिल्लतों की तरफ जाते हैं, या जो कंसिस्टेंट फ्रेमवर्क हक का हमारे सामने होता है हर मामले में, हम रियलिटी की तरफ जा सकते हैं, और बिल्कुल जबिल्लतों की तरफ जो शैतान जिनको इंस्टिगेट करते हैं उनकी तरफ भी जा सकते हैं। तो अगर हम बिल्कुल। हर मामले में अपने फोकस को रियलिटी की तरफ टिल्ट करते हैं, हकीकत की तरफ, और उसमें फिर कंसिस्टेंट रहते हैं, जो कि अल्लाह का अपना निज़ाम है उसमें इस्तकामत देने का, हिदायत का, और हम कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो हम्म। ये असल में वो सब्र है जो इस फ्रेमवर्क के अंदर एग्जिस्ट करता है। यानी बिल्कुल। कि हकीकत, और हकीकत के अंदर फिर इस्तकामत, बाय गोइंग टुवर्ड्स रियलिटी नॉट योर जबिल्लत। जी बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू माज भाई, जज़ाकल्लाह। ये बिल्कुल आगे वाजे हो जाएगा इंशाल्लाह। इसके सबर के जो लिटरल मानी है वो तो है रुके रहने या रोकने के। यानी ये कोई दीनी इस्तिलाह नहीं है, यानी ये कोई सबर जो है ये कोई दीनी चीज नहीं है, बल्कि सबर एक आला इंसानी वस्फ है। यानी इसको जब हम सबर के मानी में बोलेंगे, नहीं सबर बोलेंगे सबर के मानी में, तो वो हमेशा पॉजिटिव, जैसे बाबर भाई ने बात कही, साजिद, डॉक्टर साजिद मीर ने भी अपनी बुक में लिखा है कि हमेशा वो पॉजिटिव चीजों से मुतलिक होगा, लेकिन एज अ वस्फ या एज अ करने के काम के, जब हम ये कहते हैं एज अ लिटरल मीनिंग, यानी कि जब हम इसका लिटरल मीनिंग लेंगे, तो ये तो किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है। जैसे कुरान पाक में सूरह स्वाद में कहा कि इनके सरदार उठ खड़े हुए कि चलो और अपने माबूदों पर जमे रहो। बेशक यही चीज मतलूब है। तो यहाँ पे भी जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ अस्बिरु, वस्बिरु है, ये रुके रहो, यानी उन पे जमे रहो अपने माबूदों पे। लेकिन जब हम सब्र का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे अपने असल मानी में, लिटरल में नहीं, से असल मानी में, तो हमेशा पॉजिटिव चीजों से मुतलिक होगा। इसमें हम आगे इंपॉर्टेंट ये चीज देखते हैं कि ये लफ्ज जो है, यानी रुके रहने से बढ़कर, जब हम इसको, इसका इस्तेमाल जब शुरू हुआ है, तो ये साबित कदमी और इस्तकामत के मानी में इस्तेमाल होने लगा, और अभी ज्यादातर इसी मानी में इस्तेमाल होता है, यानी कि साबित कदमी और इस्तकामत के मानी में। ये साबित कदमी अपने मौकफ पर होती है, और ये इसको 2 मिनट के लिए बस यानी रोके रखिएगा। इस बात पे हम आगे जाके देखेंगे मौकफ क्या है असल में, जिस पे साबित कदमी होती है। ये मौकफ मैदान जंग में भी हो सकता है और आला साफो इखलाक में भी हो सकता है। जिस चीज को, जैसे बाबर भाई ने पहले एक्सप्लेन किया था, कि जिस चीज को आपने ठीक समझा है, जिस चीज को आप ठीक समझते हैं, उस पे साबित कदमी और इस्तकामत। यानी अगर आपने ये समझा है कि अच्छे अखलाक एक अच्छी चीज है, तो फिर अब इन पे साबित कदमी, इस पे इस्तकामत। अगर आपने समझा है कि मिसाल के तौर पे कोई और चीज जो है कि सच बोलना जो है वो अच्छी बात है, तो इस पे साबित कदमी। अ, बेहयाई से रुकना अगर आप समझते हैं कि ये ठीक चीज है, तो अब इस पे साबित कदमी, इस पे इस्तकामत। यानी आदमी हर हालत में अपने अच्छे मौकफ पर डटा रहे, तो ये सब्र है।
यहाँ पे वो जो बाबर भाई ने बात की थी वो भी मेरे ख्याल से कवर होती है, जैसे अब्दुल भाई ने कही वो भी इसमें कवर होती है। तो एक तो ये चीज होगी। फिर ये कि अब ये अगर इसकी इसकी डेफिनेशन है, तो हमने पहले जो गलतफहमियां हम कह रहे थे कि मुश्किलों में गम के मौके पे जब हम सब्र का कहते हैं तो वो बड़ा एक, यानी इसका स्कोप कम हो जाता है। तो फिर मुश्किलातों गम के मौके पे जब हम कहते हैं सब्र, जो बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये जो ऊपर मानी बताया गया साबित कदमी का, इस्तिकामत का, मौकफ पर डटे रहने का, ये फिर कैसे, यानी यानी जब हम किसी को कहते हैं मुश्किल मौके पे कहते हैं कि रोना धोना नहीं है, चीखना चिल्लाना नहीं है, इससे परहेज करना है, सब्र करो, तो यहाँ पे फिर कौन सा मौकफ है जिसपे हम साबित कदमी का कह रहे हैं? आमिर, मेरा ख्याल है कि इसमें जो आपने जुमला बोला ना कि अपने मौकफ पर डटे रहना जी या जी। रुके रहना, इसमें थोड़ी सी अगर इजाफा इस तरह से करें कि आपका मौकफ जो है वो हक है, हाँ हाँ यानी कि बिल्कुल। मेरा मौकफ असल में कोई चीज नहीं है, बल्कि हाँ मैं हाँ इस पर शरह सदर है कि मैं हक पर कायम हूँ इस वक्त। बिल्कुल। या मैंने ये मिसाल कहा के था तौर कि पर इस इसको पे, मजीद मॉडिफाई करें। जी। जी जी, मैं ये कह रहा था कि इस पे 2 मिनट अगर तौक़ुफ़ करें तो आगे ये बिल्कुल चीज वाज़ेह हो जाएगी। ये मौकफ जो है ये आगे एक जगह पे अगली एक स्लाइड में, शायद उससे अगली स्लाइड में बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि वो मौकफ है असल में क्या। यानी मौकफ को भी अच्छा। यहाँ पे ये ना समझिएगा कि हम ये बात कर रहे हैं कि कोई शख्स मिसाल के तौर पर बरेलवी नुक्ता नजर को ठीक समझता है, या किसी और को, या गांधी साहब को, या मदूदी साहब को, ये नहीं है मौकफ। यानी मौकफ मैं भी यही किसकी। कह रहा हूँ, हाँ मैं असल में यही कह रहा हूँ बात को समझने के लिए जी कि जी जब हम कहते हैं ना कि हमारा मौकफ है और वो हक है, तो ये भी एम्बिग्विटी है, क्योंकि आपने जो बिल्कुल सिचुएशन बिल्कुल। दी है ना उसमें समझ नहीं आ रहा भाई क्या मौकफ है मेरा, तो मतलब हाँ चाचा हाँ हाँ फोत हो गया, क्या हाँ मौकफ है। तो बिल्कुल। मैं कह रहा हूँ यहीं पे इसको इसमें इजाफा करें कि असल में हक किसको कहा जा रहा है। हक है हकीकत, रियलिटी, खुदा का रियलिटी, फैसला। हाँ बिल्कुल समझ रहे हैं? यानी बिल्कुल कि बिल्कुल। हमारा अपना मौकफ कोई हम इजाद नहीं करते अपने अंदर से, अल्लाह ने दुनिया के अंदर एक हकीकत को इस्टेब्लिश कर दिया है, हम हाँ उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं या वो हमारे सामने आ जाती है। तो अगर बिल्कुल। किसी की कोई वफात हो गई और हम कह रहे हैं कि भाई अप, अपने सब्र मौकफ करो। पर सब्र करो, तो हम्म, मौकफ ये है कि ये अल्लाह का फैसला है और वो है भी बिल्कुल बिल्कुल हकीकत, उस बिल्कुल पर बिल्कुल सब्र करो। लिहाजा इसमें हक, मैं इसलिए कह रहा था कि सब्र हमेशा हक के फ्रेमवर्क में होता है। बिल्कुल। अगर हक है तो वो आपके सामने आ गया है खुदा के फैसले के तौर पर, और अब हाँ आपने हाँ, उस पर सब्र करो। ब्रिलियंट ब्रिलियंट, थैंक यू माजूम, मैं बात समझ गया। तो इसमें शुबह नहीं कि सब्र मुश्किलात में रोने धोने और चीखने चिल्लाने के मुतजाद मानी में भी आता है। ये जो सब्र है, जब मुश्किलात में बंदा रोए धोए चीखे चिल्लाए, उसके ऑपोजिट भी ये लफ्ज बोला जाता है, लेकिन बनजरे गायर देखें तो उसके मानी भी वही है जो ऊपर है। यानी रोना धोना हौसला मंदी जैसे आला वस्फ पर कायम ना रहने का नाम। यानी अगर मैं समझता हूँ हौसला मंदी पे रहना एक अच्छा मौकफ है, एक अच्छी बात है, तो अब हौसला मंदी पे कायम रहना सब्र होगा। और जो जैसे माज भाई ने भी कहा कि ये अल्लाह ताला का फैसला है, मैं ये जानता हूँ कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम सब अल्लाह हम अल्लाह वी बिलोंग टू गॉड, और हम सब उसी के पास वापस जाएंगे। तो ये इसका मतलब है कि अगर ये चीज मैं मानता हूँ कि ये अल्लाह ताला का फैसला है, इस दुनिया से हमने एक दिन जाना है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब हमें इस मौकफ पे डटे रहना है। ऐसे मौके पे जब कोई, मिसाल के तौर पे यहाँ पे मुश्किलातों गम में एक मिसाल ली गई है, अगर कोई मिसाल के तौर पे फोत हो जाता है, तो चुनाचे जब हम चीखने चिल्लाने से ये कह रहे होते हैं कि सब्र करो, तो उसके ये मानी होते हैं कि हौसला मंदी पर कायम रहो। ये इसकी अब फिर साजिद साहब ने अपनी किताब में जो अरबी, पुरानी अरबी है, उसके उस शायरी में से भी कुछ मिसालें उन्होंने अरबी में दी हैं कि कैसे अरब लोग ये बात करते थे। तो अब आपके नजदीक सब्र जमील फिर क्या है? यानी एक तो ना सब्र करना, फिर सब्र जमील हम किसको कहेंगे जब हम कहते हैं अल्लाह तुम्हें सब्र जमील अता करे? यानी ऊपर की जो डेफिनेशन है उसको अगर हम जहन में रखें तो फिर सब्र जमील क्या होगा? ये मेरा ख्याल है कि इसमें जो, अगर ये सिचुएशन पेश आ जाए कि आपके सामने खुदा का फैसला मौजूद है हम्म और आप उसके जवाब में क्या रिएक्शन देते हैं, उस रिएक्शन की फिर दर्जात होंगे, और अगर अगर वो उसका जो आला तरीन दर्जा है मिसाल के तौर पर, वो कितना हम्म, खूबसूरत होगा। यानी बिल्कुल। कि आपके सामने खुदा का एक फैसला आया और आपने राजी ब रजा होने का फैसला कर लिया, आपने कहा जी ये खुदा का फैसला है, और हम्म। उसमें जो आपने रवैया अख्तियार किया उसको देखने वालों ने
یہ کہا کہ یہ بہت خوبصورت رویہ ہے، یعنی کہ یہ بالکل اس بالکل. کو طرح کہیں گے کہ اصل میں اپنی حقیقت میں وہ صبر ہے، اور وہ اتنا خوبصورت ہے کہ اس کو صبر جمیل کہا جا رہا ہے۔ بریلینٹ، تھینک یو معاذ بھائی، تھینک یو. تو یہ اب جیسے جیسے ہم یہ پڑھ رہے ہیں تو ہم نے ذہن میں رکھنا کہ یہ ایسی چیز نہیں کہ کوئی ہمیں خاص موقعوں پہ ہی آتی ہے سامنے. یعنی یہ کہ کوئی بڑے موقعوں پہ خدا نخواستہ جب کوئی فوت ہو جائے یا کوئی نقصان ہو جائے یا یہ روزمرہ آئے دن ہر وقت یہ معاملہ ہمارے سامنے آتا رہتا ہے، جس پہ ہمیں اپنے موقف پہ، جو صحیح موقف جس کو ہم آگے جا کے دیکھیں گے، یعنی حق بات پر ڈٹے رہنا. تو آپ کے نزدیک صبر جمیل کیا ہے؟ صبر جمیل اس صبر کو کہتے ہیں جو اظہار غم کے اوچھے طریقوں سے پاک ہو. واویلا اور ماتم اور سرکوبی کے بعد تو سبھی صبر کر لیتے ہیں. صبر جمیل ان لوگوں کے صبر کو کہتے ہیں جو غم کو اس طرح برداشت کرتے ہیں کہ نہ ان کی زبان کسی حرف شکایت سے آلودہ ہوتی، نہ ان کے ہاتھ پاؤں سے کسی خلاف وقار حرکت کا صدور. یعنی کہ بالکل جسے کہتے ہیں ڈگنیٹی کے ساتھ کسی چیز کو، کسی موقف کو، کسی حق چیز پہ قائم رہنے کو آپ کہہ سکتے ہیں. ساجد حمید صاحب نے اس میں ایک اور چیز ایڈ کی ہے کہ صبر جمیل اصل میں یہ ہے، انہوں نے حضرت یوسف کے واقعہ سے حضرت یعقوب کا جو صبر تھا اس کے بارے میں بات کی ہے کہ اس میں ایک تو انہوں نے جب حضرت بنیامین پہ الزام لگایا گیا چوری کا ان کے بھائیوں کی طرف سے، تو ایک تو انہوں نے اپنے دونوں بیٹوں کے جانے پر صبر کرنا تھا، یعنی استقامت، حوصلہ مندی پر قائم رہنا تھا، اور ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے اپنے جو باقی بچے ہیں ان کی طرف حسن سلوک بھی قائم رکھنا تھا، یعنی یہ جانتے ہوئے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے تو حسن سلوک کو قائم رکھنا تھا. تو ان کے نزدیک ساجد حمید صاحب نے اس کو تھوڑا سا اور ایکسپینڈ کیا کہ ایک انسان اتنا خوبصورت صبر کرتا ہے کہ وہ حوصلہ مندی پر بھی قائم رہتا ہے اور ایٹ دا سیم ٹائم اچھا عمل بھی کرتا ہے ایٹ دا سیم ٹائم، یعنی بڑھ کے آگے. یہ صبر جمیل ہوگا. تو یہ آپ دیکھیں کہ صبر کی حقیقت کیا ہے. پہلی چیز صبر ہے کیا ہے؟ یہ آیت سورہ آل عمران کی، ایمان والو آخری فتح تمہاری ہوگی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ صبر کرو، اپنے حریفوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ، مقابلے کے لیے تیار رہو، تمام معاملات میں اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ کامیاب رہو. تو یہاں پہ لکھا ہے استاذ نے کہ صبر کی حقیقت پہلی چیز صبر ہے. اس لفظ کی اصل روح کسی حق پر اپنے آپ کو مزاحمتوں کے مقابلے میں جمائے رکھنا. یعنی یہ مزاحمتیں جو ہیں، یعنی جب آپ حق پر قائم ہیں تو آپ کے اپنے اندر سے سر اٹھائیں گی. یعنی جب مثال کے طور پہ بابر بھائی نے جو بات کہی تو کہ ایک موقف آپ نے اپنا لیا، مثال کے طور پہ کوئی ایک نقطہ نظر اپنا لیا، تو جب اس کے مقابلے میں ایک مضبوط دلیل آئے گی تو آپ کے اندر سے تعصب کی مزاحمت آئے گی. اور اسی طرح مثال کے طور پہ جب آپ نے یہ سوچ لیا کہ میں بے حیائی کے کام میں نہیں جاؤں گا، تو اب آپ کے ارد گرد سے ایسی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی جو آپ سوچیں گے کہ آپ کے اندر آپ کا نفس یہ بولے گا کہ آپ اس کی طرف جائیں. یہ یا خارج سے حملہ ہوں، یہ باہر سے بھی ہو سکتی ہیں. اس خصلت کو پختہ کیے بغیر، یعنی یہ جو خصلت ہے صبر کی، کوئی شخص کسی چھوٹے سے چھوٹے حق کا بھی حق ادا نہیں کر سکتا. یعنی چھوٹا سے چھوٹا جو حق ہے ہم پر، اس کا بھی ہم حق ادا نہیں کر سکتے. یعنی ہمارے ارد گرد لوگوں کا حق ہے، ہمارے ارد گرد، یا مثال کے طور پہ ہمارے پہ اللہ کے حقوق ہیں، ان کو انسان پورے نہیں کر سکتا اگر اس کے اندر صبر کی نہیں. اس میں دوسرا لفظ ہے وصابرو، تو وہ دوسری چیز ہے مصابرت. صابرت کے معنی ہے اپنے حریف کے مقابل میں ثابت قدمی کا مظاہرہ، اس پر اس وصف میں بازی لے جانے کی کوشش کر. تو اگر ہم جنگ میں نہ ہوں تو ہمارا حریف کون ہے؟ شیطان ہے، ہمارا اپنا نفس ہے، اس کے مقابلے میں ثابت قدمی. تو یہ اب جو ہے یہ بات، جی ریحان بھائی آپ نے شاید آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ہاں، میرے ذہن میں اصل میں یہ صبر جمیل میں ایک پوائنٹ یہ بھی آیا تھا جی جی کہ آپ بلا وجہ کا ہر وقت گلہ اور شکوہ شکایت بھی نہ کرتے رہیں پھر. بالکل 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 یہی بات ہے. یعنی یہ جگہ جو چیز کہی نا کہ واویلا اور ماتم و ہاں سرکوبی کے بعد تو سبھی صبر کر لیتے ہیں. اصل یہ کہ زبان پہ کوئی شکایت نہ آئے، اور ہاں، خام خواہ شکوہ شکایت لگتے رہیں، جی یہ تھا وہ تھا، وہ بھی نہ کریں پھر، وہ وہ بھی نہ صبر کرے. جمیل کی کیٹیگری میں آتا ہے. بالکل بالکل ایکسلنٹ، بالکل ایسے. اچھا، یہ تو تھا نا انسانی یعنی ایک اعلیٰ وصف کے لحاظ سے صبر کا مفہوم. اور جو دین کے لحاظ سے ہم نے سورہ اثر جو پڑھی ہے وہ وہی ہے جو سورہ اثر میں بیان ہوا ہے.
کہ ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور حق پر ثابت قدمی کی نصیحت. حق کی نصیحت کیا؟ یعنی صبر. کیا ہے؟ یعنی حق پر قائم رہنا. یعنی سوری، حق پر ثابت قدمی دکھانا. وتواصوا بالحق. اور حق ہم نے دیکھا تھا پہلے، یعنی پورے کا پورا دین کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں کچھ، اور انسانوں کے حقوق ہیں ہم پر جو عائد ہوتے ہیں. یہ دونوں حقوق کو پورا کرنا جو ہے، یہ ایک یہ چیز ہے. اور ان پہ ثابت قدمی کی نصیحت کرنا، یہ صبر یہ ہے کہ اس پہ ثابت قدمی. یعنی ایک چیز یہ ہوگی کہ ایک انسان ہے جو نماز پڑھتا ہی نہیں ہے، تو آپ اسے تلقین کریں گے کہ نماز پڑھا کرو. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک حق ہے، اس کی آپ اسے تلقین کر رہے ہیں. دوسرا یہ موقع ہوگا کہ وہ نماز تو پڑھتا ہے لیکن فرض کریں مثال کے طور پہ فجر کی نماز نہیں پر نہیں اٹھ سکتا. یا اگر کوئی شخص کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ عموماً دیانت دار ہے، کسی موقع پہ اس کو شدید ضرورت پڑ گئی ہے اور اس موقع پہ وہ سوچ رہا ہے کہ وہ کچھ کرپشن کرے گا یا کوئی غلط کام کرے گا، اب اس کے پاؤں ڈگمگا رہے ہیں، تو اب آپ اسے ثابت قدمی کی تلقین کریں گے کہ نماز تو تم پڑھتے ہو، چاروں نمازیں پڑھتے ہو، لیکن ہر حال میں ثابت قدم رہنا مقصود ہے. یعنی اب تم اس پہ ثابت قدم رہو. یا اگر مثال کے طور پر آپ ارد گرد اپنے کسی دوست کو دیکھتے ہیں کہ وہ عموماً جیسے میں نے مثال دی، یا بھائی کو، کسی کو، اپنے رشتے دار کو، تو آپ یہ کہیں گے بھائی ثابت قدم رہو، تم ہمیشہ ثابت قدم رہے ہو، اب مشکل حالات ہیں، اب تم اچھے رویے پہ، حق پہ ثابت قدم رہو. حالات برے ہوں یا اچھے ہوں، وہ اس پہ قائم رہنا ہے. اب اس میں دو رخ ہیں جس سے بات مزید واضح ہو جائے گی. میں چاہ رہا ہوں کہ اگلے رخ پہ، اس پہ میں پہلے آ جاؤں اور اس کے بعد پھر لاسٹ بات کریں گے تو ہم سیشن انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. کہ اصل میں صحیح موقف کیا ہے؟ صبر کے معنی یہ ہے کہ ہم ہر حال میں علم و عمل میں صحیح موقف پر قائم رہیں. اب اس صحیح موقف سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ کہ اصل میں ہم امتحان میں ہیں. یعنی ہمیں یہ زندگی اس لیے دی گئی ہے کہ ہمارا امتحان لیا جائے ہمارے علم کا اور ہمارے عمل کا. یعنی کہ میرے سامنے کوئی رائے آ گئی ہے، میرے سامنے کوئی عملی چیز آ گئی ہے، میرے سامنے کوئی ایسی بات آ گئی ہے جو میرے نقطہ نظر سے مخالف ہے، میرے سامنے کسی نے غصہ کر دیا ہے، یا میرے سامنے کوئی غلط بات آ گئی ہے، تو اب یہ امتحان میں ہے ہم. اصل میں انسان جتنی جلدی اس حقیقت کو سمجھ لے کہ اس دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ امتحان ہے، اتنی جلدی وہ صبر پہ قائم رہنے والا، ثابت قدم رہنے والا بن سکتا، اور اچھے عمل والوں کو جنت کے لیے چن لیا جائے. یعنی یہ امتحان ہے. اس دنیا میں ہمارا اصل موقف یہی ہے کہ ہم اس دنیا میں امتحان کے لیے، یعنی ہم ہر لمحہ امتحان میں ہیں. جب ہمیں کوئی نعمت ملے یا نہ ملے، جب کوئی آسانی آئے یا مشکل درپیش ہو، تو ہر حالت میں ہمیں یہ بات پوری طرح محفوظ رکھنی چاہیے کہ ہم امتحان میں ہیں. جب ہماری طرف سے ہمارا کوئی جاننے والا چلا جائے، یا ہمارے سے کوئی لاس ہو جائے ہمارے پاس، یعنی جب ہم سے کوئی چیز چھن جائے، یعنی ان ادر ورڈز اگر براڈر ٹرمز میں یوز کریں، کبھی مال چھن جاتا ہے، کبھی کوئی انسان، کبھی کوئی اور چیز، تو اصل میں اب یہ ہمارا امتحان ہے کہ ہم نے صحیح موقف پر ڈٹے رہنا. یہ پھر یعنی صبر ہوگا. یعنی ہم نے یہ جان لینا کہ ہم امتحان میں ہیں، اور ہم نے صبر کا مظاہرہ کرنا، حوصلہ مندی کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ ہم نے اس موقف کے واضح ہو جانے کے بعد ہماری پوری بات کا مطلب یہ ہے کہ صبر کے معنی ہے کہ ہم ہر حالت میں امتحان دینے والے بن کر ہیں. یعنی کہ ہم بجائے اس کے کہ اگر ہم امتحان گاہ میں بیٹھے ہیں اور ہمارے پاس ایک ڈیسک ہے اور ہمارے پاس ایک پینسل ہے اور ارد گرد دیواریں ہیں ایگزامینیشن ہال کی، بجائے اس کے کہ ہم ان سب میں کھو جائیں، یا پینسل ٹوٹنے کے غم میں اپنے آپ کو ہلکان کر لیں، اور ٹائم ہمارے پاس لمیٹڈ ہو، اس سے بہتر ہے کہ ہم امتحان پہ فوکس کریں. اصل چیز تھی یہ امتحان ہے جس کو میں نے ود ان ٹائم پورا کرنا ہے. تو یہ ہے جو اصل امتحان ہے، یعنی یہ ہے جو اصل موقف ہے جس کو ہم نے سمجھنا ہے. اب یہ عامر آخری. بھائی سوال ہے، معاف کیجیے گا جی انٹرپٹ جی کر جی رہا ہوں. جی عبد تو الرحمان یہ بھائی. صبر کو مطلب زیادہ تر ہم توکل کی طرف نہیں لے کر جا رہے ہیں کہ مثال کے طور پر اگر کوئی مسئلہ ہو اور پھر اس پہ ہم گریف نہ کریں. گریف تو میری ایک نیچرل پراپرٹی ہے، وہ تو ہوگا، چلے میں نے زبان پہ کوئی چیز نہیں لایا ہوں لیکن اندر میں تو تکلیف ہوتی ہے نا جی جی کسی کے کھانے بالکل سے. بالکل. کیا میں اس کو کنسسٹنسی کے ساتھ، مطلب میری سوچ یہ ہے کہ پھر میں توکل پہ بھی آ رہا ہوں نا. صبر اور توکل ایک ہی چیز ہوتی جا رہی ہے میری نظر میں،
کہ پھر میں مانوں کہ بھائی جو بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے فیصلہ ہے، اللہ کا پلان ہے. تو صبر و توکل میں پھر میں کیسے ڈفرینشیٹ کروں گا؟ صبر اور توکل ویسے ایک دوسرے سے لنکڈ چیزیں ہیں، یعنی یہ نہیں کہہ سکتے کہ دونوں ایک ہی ہیں. توکل تو یہ ہے نا کہ میں جب ایک چیز کے اوپر میں نے یہ مان لیا کہ میں نے حوصلہ مند ہو کے رہنا ہے. یعنی میرے سامنے ایک مشکل آئی اور میں نے اپنے آپ کو سوچا کہ میں حوصلہ مندی سے قائم رہوں گا. اب یہ صبر ہے، حوصلہ مندی پہ قائم رہوں گا، میں جزا فضا نہیں کروں گا، میں شکوہ شکایت نہیں کروں گا. تو یہ ہو گیا صبر. اب یہ کہ اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ پہ توکل کروں کہ جو میں کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ حالات بہتر بنائے گا، یا یہ کہ اللہ تعالیٰ اس پہ مجھے اجر دے گا بعد میں. یہ توکل. یعنی کہ میں یہ جو کر رہا ہوں اس میں جو نقصان بھی مجھے سامنا کرنا پڑے گا اللہ تعالیٰ اس کو بھی کمپنسیٹ کرے گا، یا حالات بدلے گا جلد سے جلد. تو میں اللہ تعالیٰ پہ اب توکل کر رہا ہوں. یا مثال کے طور پہ جب اس دنیا سے کوئی چلا جاتا ہے، مجھے یاد ہے ذیشان بھائی چونکہ ہمارے کامن دوست ہیں، انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی. ان کے والد صاحب فوت ہوئے جب، تو انہوں نے بولا کہ یار میں پہلے تو یقین رکھتا تھا کہ قیامت آئے گی، تو اب مجھے اس چیز کا دل ہے کہ قیامت آئے اور میں قیامت والے دن اپنے والد صاحب سے مل سکوں. ماشاءاللہ، یعنی ایک موقع پہ زبردست. کہ بہت انسان جو ہے، اچھی، بہت اچھی بات ہے. ماشاء اللہ. تو اس میں توکل یہ ہوگا کہ انشاءاللہ اللہ اچھا، تعالیٰ اللہ کا سے، ہاں. اللہ کا وعدہ ہے یہ، اور ہم انشاءاللہ اس سے ملیں گے. ٹائم اوکے. ہمارا تقریباً ختم ہو گیا. تو ہم بس سمجھیں کہ ایک دو سلائیڈز ہیں، کچھ اگلا حصہ ہے وہ انشاءاللہ ہم آگے کر لیں گے. کہ صبر کا ایک اور رخ بھی ہے، یعنی جیسے کوئن کے دو حصے ہوتے ہیں، اسی طرح صبر کے ہی کوئن کا جو دوسرا حصہ ہے وہ یہ کہ جس طرح مشکلات میں صبر کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ابھی تک ہم سب کچھ ڈسکس کر رہے تھے مشکلات کے حوالے سے. جس طرح مشکلات میں صبر کرنا پڑتا ہے ایسے ہی انعامات کے وقت بھی صبر ہی کرنا پڑتا ہے. یعنی آپ کے نزدیک اب یہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ میں نے یہ سوال یہاں پہ رکھا تھا چونکہ ٹائم کم ہے اس لیے میں اس کو کور کر رہا ہوں کہ جس طرح مشکل کی وجہ سے اس بات کا امکان ہوتا ہے کہ آدمی اپنے موقف سے ہٹ جائے. موقف کیا ہے گین کہ ہم امتحان میں ہیں اور اس امتحان میں ہم نے حق کو اپنانا ہے، یا جس چیز کو ہم حق سمجھتے ہیں اس پہ ثابت قدم رہنا ہے. تو جس طرح مشکل میں یہ ہوتا ہے کہ انسان اسے ہٹ سکتا ہے، اسی طرح نعمتیں بھی اس بات کا امکان پیدا کر دیتی ہیں کہ آدمی ان میں مگن ہو کر اپنے موقف سے ہٹ جائے. یعنی کہ انسان کو جب نعمت ملتی ہے، دولت ملتی ہے، شہرت ملتی ہے، انسان صحت مند ہوتا ہے، اسی طرح انسان کو اور بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اپنی اولاد دیتا ہے. تو یہ چیزیں پھر امتحان کا باعث بنتی ہے. صبر یہ بھی ہے کہ نعمتیں پا کر بھی انسان آپے سے باہر نہ ہو. تو یہ سورہ ہود کی مثال ہے کہ انسان کا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس کو اگر اپنے کسی فضل سے نوازیں پھر اسے محروم کر دیں تو لازمن شکایت کرے گا، اس لیے کہ وہ جلد مایوس ہو جانے والا اور نہایت ناشکرا ہے. اور اگر کسی تکلیف کے بعد جو اس کو پہنچی ہو ہم اسے راحت کا مزہ چکھائیں تو ضرور کہے گا کہ میری سب مصیبتیں مجھ سے دور ہوئیں، اور پھولا نہیں سمائے گا، اس لیے کہ وہ بڑا اترانے والا اور شیخی بگاڑنے والا ہے. اس سے وہی مستثنا ہے جو صبر کرتے اور اچھے عمل کرتے. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو بتایا کہ ان دونوں ایکسٹریمز کے درمیان میں جو بیلنس لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ جو کہ صبر کرتے ہیں اور اچھے عمل کرتے ہیں، اور انہی کے لیے مغفرت بھی اور بڑا اجر بھی ہے. تو یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بنانا چاہ رہے ہیں؟ کہ ایسی بیلنس پرسنالٹی جو کہ نہ ملنے پہ بہت زیادہ اترائے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے، اور نہ چھن جانے پہ جزا فضا اور اپنے آپ کو بالکل ہی راندہ درگاہ کر. اگر آپ لوگ مطلب سمجھتے ہیں کہ ہم یہیں پہ روک لیں، ویسے میں نے تقریباً 2-3 اور سلائڈس تھیں جو کہ میں نے پریپیئر کی تھیں صبر کے مواقع پہ، اور اس کے بعد مزید اور بھی سلائڈ ہیں، لیکن میرا دل تھا کہ آج صبر کے مواقع تک ہم ختم کر لیں. اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں تو ہم کنٹینیو کر لیتے ہیں، ادروائز ہم یہیں پہ رک سکتے ہیں کیونکہ ٹائم تقریباً ہو گیا، 4 بج گئے، گھنٹہ ہو گیا تقریباً. جیسے آپ لوگ کہیں تقریباً 3-4 اور سلائڈز ہیں، اگر آپ ابھی سمجھتے ہیں تو ہم اس کو کور بھی کر سکتے ہیں، اور اگر سمجھیں تو ہم بھی روک بھی سکتے ہیں. خاموشی نیکسٹ عام طور ویک پہ کرتے ہیں پھر اس کو. شادی کے موقع پہ اس کو کہتے ہیں کہ ہاں سمجھی جاتی. ران بھی آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں نے کہا میرا خیال نیکسٹ ویک کرتے ہیں، میں تو خیر فری ہوں اگر ابھی اور
15-20 मिनट पढ़ सकते हैं तो पढ़ लें, लेकिन अगर सब साथी मुझे लगता है नेक्स्ट वीक के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे। हाँ, जैसे बाकी साथी क्या समझते, कोई एक साथी अगर बात। मैं भी फ्री हूँ लेकिन अच्छा। लेकिन अदनान भाई का मैसेज मैंने पढ़ा, वो कह रहे हैं कि नेक्स्ट वीक कर रहे हैं। अच्छा, टेक्स्ट आया उनका बस, अच्छा जी मैंने हाँ, नहीं ग्रुप देखा। में आया हुआ हाँ है। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही हूँ कि हाँ देर हो गई है। तो इंशाल्लाह हम फिर अगले वीक कुछ अब चंद एक चीजें हैं जो कि हम इंशाल्लाह अगले वीक कवर कर सकते हैं। अगर सब्र के मौजू को हम आगे लेके जाना चाह रहे हैं, अगर आप लोग समझेंगे, मैं इंशाल्लाह ग्रुप पे भी एक दफा पूछ लूंगा कि उसमें एक तो ये चीजें कि सब्र के मौके कौन कौन से हैं। यानी मिसाल के तौर पे बीमारी है और इस तरह की चीजें, और उसके बाद सब्र के साथी कौन कौन से हैं। यानी ये भी हम, अगर टाइम हुआ, अगर आप लोग समझेंगे कि इस मौजू को आगे चलना चाहिए, तो मिसाल के तौर पे सब्र और दरगुजर क्या है, शुक्र, तवक्कुल, जैसे अब्दुलरहमान भाई ने कहा था, इस तरह की काफी चीजें हैं। सब्र से कौन सी चीजें इंसान को रोकती हैं, जो उसके रास्ते में हैडल बन जाती हैं, और किस तरह सब्र को बेहतर बनाया जा सकता है, ये सब चीजें हम डिस्कस कर सकते हैं अगर आप लोग समझेंगे। तो अदनान भाई का तो वोट इसके हक में आ गया, अगर आप लोग भी समझेंगे तो हम इसको इंशाल्लाह कंटिन्यू कर लें। जी जी बिल्कुल, कंटिन्यू इसको मेरे करेंगे, ख्याल से। मेरा ख्याल है कि इसमें, अच्छा आप कंप्लीट कर लें बात। जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि इसको मेरे ख्याल से फर्दर डिस्कस होना चाहिए। और जो आपने कुछ बातें बताई हैं, जो जहत इसकी रह गई हैं, वो उसमें कवर कर लें। और फिर मेरे ख्याल से आ, मतलब इसको इसके जो इनामात हैं, वैसे तो आज जो आपने शुरुआत की थी वो वहीं से की थी, हम्म। लेकिन इसमें एक है इन्नल्लाह मअस साबिरीन, और भी बहुत सारी आयत हैं जी जी जिसमें सब्र के हवाले से बड़ी इनामात की और अल्लाह ताला की माइयत की के वादे हैं। जी तो जी अगर उस पर फर्दर थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन हो जाए तो ये और भी ज्यादा जो है ना, वो हमें इनकरेज करेगी इंशाल्लाह, कि जी जी, हम बिल्कुल बिल्कुल सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें वो है मतलब जैसे मैं। इन अल्लाह, यानी कि अल्लाह ताला की माइयत के बारे में अगर थोड़ी सी वजाहत हो जाए ना, कि जब हम कहते हैं, हम मतलब ये जुबान ज़द आम है, हम बड़ी फ्लुएंटली ये बात कहते हैं कि अल्लाह बिल्कुल, सब्र करने वालों के साथ है, लेकिन इसका मतलब क्या है, इसका डीपर मतलब मीनिंग क्या है, अगर कोई बिल्कुल बिल्कुल। कोई इसकी जहतें ऐसी हों जो अनएक्सप्लोर्ड है, तो वी शैल बी वेरी ग्रेटफुल। जी जी बिल्कुल, जो मैं कह रहा था कि मसाहिब जो सब्र हैं, सब्र के सहाबी, ये लफ्ज वहीं से निकला, मसाहिब। और यानी जो उनके जो साथी हैं जो सब्र के, वो उनमें ये चीज भी आनी थी आगे, आएगी इंशाल्लाह अगर हम लोग को कंटिन्यू करेंगे कि अल्लाह और सब्र, शुक्र और सब्र, दरगुजर और सब्र, तवक्कल और सब्र, ये तमाम मसाहिब सब्र हैं, वो इंशाल्लाह हम डिस्कस अरे करें। जो है वो डॉक्टर रिहान भाई कुछ फरमा रहे थे, जी जी बस थोड़ा सा एक लाइन के बाद मैं कहूँगा, गुजारिश करूँगा कि वो अपनी बात पूरी कर लें, कि मेरे ख्याल से अगर पॉसिबल हो सके तो सब्र को हमें जो है ना, वो जो साबिरीन हैं उनके अगर कोई एट्रीब्यूट्स हैं जो कुरान मजीद में मेंशन हुए हैं, तो हम हम्म सब्र को साबिरीन के एट्रीब्यूट से भी समझ सकते हैं। अगर हम्म, ऐसा भी पॉसिबल हो सके, आप थोड़ा सा टाइम निकाल सकें कि जी जो जी साबिरीन है उनके क्या एट्रीब्यूट्स अल्लाह अल्लाह ताला ने बयान फरमाए। बिल्कुल अ, ठीक है। जी रिहान। हाँ जी, मैं असल में ये कह रहा था कि जो अभी लास्ट स्लाइड में कहा था कि जब आपको नेमतें मिलती हैं तो उस पर भी सब्र करें, तो क्या हम्म, उसमें हम इसको एक्सटेंड कर सकते हैं कि जो रियाकारी, इसराफ, इसकी बाउंड्रीज कहाँ से शुरू होती हैं? यानी रियाकारी और इसराफ की बाउंड्रीज कहाँ से शुरू होती है, यानी हाँ, सब्र के हवाले से ना, मतलब यानी। सब्र पाक पे भी आप अगर नेमतों पर भी सब्र करें बिल्कुल, तो वो, उसको हम उसके साथ कैसे लिंक कर सकते हैं? ऐसे में ये वही चीज है बिल्कुल, यानी कि जब आप सब्र करना है आपने, जब आपको नेमत मिली है, या मिसाल के तौर पे इसराफ की मिसाल है, जब अल्लाह ताला ने आपको पैसा दिया है, तो अब आप ये हक ये जानते हैं कि आपने अपने पैसे का ज़िया नहीं करना, ये हक बात है। अब आपने इस पे कायम रहना है, ये सब्र है, साबित कदमी दिखाने का, आपने अपने पैसे को ज़ाया नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा है ना कि जो लोग इसराफ करते हैं, जो अपने पैसे को ज़ाया करते हैं, वो फिर लोगों का हक पूरा नहीं कर सकते, यानी जो जो हक उन पे आयद हैं, वो अपने ऊपर ही सब कुछ लगा देते हैं, या हम्म। इसराफ कर देते हैं, ज़ाया कर देते हैं। तो अब ये हक बात है, इस हक बात पे कायम रहना होगा जब आपके पास पैसा ज़्यादा आ जाएगा। सही है, वैसे सही ये है। अलग बात है कि जो एकेडमिशियंस होते हैं उनको इसकी जरूरत नहीं पड़ती। हाँ क्यों बाबर भाई, आप इससे जी जी इससे एग्री? बिल्कुल बिल्कुल क्यों हमारी दुखती रग पे हाथ रख रहे हैं आप
सर ये भी सब्जेक्टिव हो जाएगा ना, मतलब हाँ कुछ सब्जेक्ट, ये मजाक है वैसे। कुछ सऊदी वाले दोस्त हैं, कुछ यूके, कुछ अमेरिका, कुछ पाकिस्तान, तो बिल्कुल। उसमें कुछ के अंदर होगा कि यार मेरी सैलरी, मेरे मेरे जो पर्क्स हैं वो इस तरीके से हैं, तो आएगा तो फिर रेहान का क्वेश्चन तो वैलिड है। हाँ मेरे पीछे से जो है, अब आपको आवाजें वैसे नहीं आ रही होंगी, लेकिन मेरा जो बेटा है वो शुरू हो चुका है माशा बुलाने के लिए, तो मैं चलिए, जरा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर आमिर भाई, सलामत रहें और अल्लाह ताला जज़ा दे आपको। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह